مسائل تو بہت ہے اور سب مسئلے بیان کرنے ہیں. عشاء کے بعد کا وقت قیمتی وقت ہے, آپ جلدی نہ کریں, آرام سے بیٹھا کریں. جہاں لاکھ وہاں سوا لاکھ, ہمیشہ گھر جانا ہوگا, رمضان نہیں ہوگا. ہمیشہ نماز تو ہوگی عشاء کی, لیکن تراویح جیسے نماز نہیں ہوگی. دیکھو کتنی عزت اللہ نے دی ہے کہ وتروں کی اجازت دی کہ جماعت سے پڑھ لو, تاکہ وتروں کے بعد صبح صادق تک مومن مسلم رات کے نوافل سے فارغ ہو. تو ایک گزارش بھی ہے کہ میرے ایک ہی بیٹا ہے محمد انور شاہ, آپ دیکھتے ہیں اللہ نے اس کو پختہ علم, بہترین منزل, زبردست اتقان و حفظ نصیب کیا ہے, پڑھنے میں گرانی. تو آپ بھی دعا فرمائیں, بڑوں کی دعا اور چھوٹوں کی, عوام کی اور خواص کی, اللہ کے ہاں مرضی ہے. کون سی جاندار ہے؟ بخاری شریف میں ہے کہ ایک پیغمبر بارش مانگنے کے لیے باہر آئے قوم لے کے, اللہ تعالیٰ نے کہا آپ سے پہلے ایک چونٹی آئی تھی, اس کی میری بات ہو گئی ہے, بارش کا فیصلہ ہو گیا, آپ جا سکتے. بخاری شریف میں ہے کہ حضرت عمر نے اجازت مانگی عمرے کے لیے, تو حضرت نے فرمایا لا تنسانا عن دعائک یا اخی, میرے چھوٹے بھائی مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھو. اس لیے تمام حضرات سے محمد انور شاہ کے حلقوم کی صحت کی خصوصی دعا کی درخواست ہے. بہت تکلیف پیش آتی ہے اور یقیناً آپ کو بھی گرانی ہے, آپ بھی لحاظ قدر عزت, اللہ آپ کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے. اور ظاہر ہے اپنے بزرگوں کی اور ان کی آل و اولاد کو پالنا, انہیں سہارا دینا اور ان کی ہمت, اور یہ کاملین کا کام ہے. یہی احسان عوام و خواص کا بہت ہے, جو خوش دلی سے باوجود اس کے کہ بہت گرانی محسوس ہوتی ہے, لیکن میں آپ کی ہمت افزائی اور استقامت کے لیے بھی دعا کو, اور عزیزم بھی بہت غمگین اور بہت پریشان رہتے, ان کی والدہ بہنیں سب زار و قطار ہوتی. اللہ کے فیصلے ہیں, بڑے بڑے پہاڑ ہٹ گئے. اب میری بیماری جو آپ نے دیکھی اللہ تعالی نے جڑ سے ختم فرمائی. تو خداوند تعالی کے بارگاہ اقدس میں سینکڑوں دعائیں اور ہیں, ایک یہ بھی ہے کہ اللہ عزیزم محمد انور شاہ کو بہترین طریقے سے حلقوم, گلے کی صفائی, اور یہ جو بھی رنج ہے, غم ہے, کیا صدمہ ہے, بڑے بڑے ڈاکٹر ایشیا کے جو اپنے آپ کو کچھ سمجھتے, ان سب سے رجوع کیا گیا اور ان کے مشاورت کوئی زیادہ کارگر نہیں آئی. تو خاص دعاؤں کی درخواست ہے. اور کل سے انشاءاللہ تعالی میں کچھ عقائد اسلام بیان کروں گا عشاء کے بعد بنیادی, اور اس کے فوراً بعد نماز, زکات, اور پھر آپ کے جو پرچیاں آئے گی ان کے بھی جوابات دوں گا انشاءاللہ تعالی. الحمدللہ رب العالمین.